अस्सलामुअलैकुम, जाने जहां में खुश आमदीद। उम्मीद है कि आप सब लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। नॉवेल कैसा लग रहा है? उम्मीद है कि वो भी अच्छा लग रहा होगा। और नॉवेल अपने आखिरी मराहिल की तरफ बहुत तेजी से बढ़ रहा है। देखते हैं कि कैसे मुसन्निफा उमैरा अहमद साहिबा इन चीजों को एंड पे लेके जाती हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कर लें, बहुत शुक्रिया। अगला सीन शुरू होता है जिब्रील की तारीफों से। अब तक तो आप लोगों को भी जिब्रील काफी पसंद आ रहा होगा। जिब्रील लोगों को ना समझ में आने वाले अंदाज में मुतासिर करता था। 13 साल की उम्र में उसका ठहराव उसकी उम्र के आम बच्चों के बरक्स था। सालार की बीमारी ने इमामा के साथ साथ 10 साल की उम्र में उससे भी बदल दिया था। वो जरूरत से ज्यादा हसास और अपनी फैमिली के बारे में ज्यादा जिम्मेदार हो गया था, यूं जैसे वो उसकी जिम्मेदारी थी। और सालार और इमामा यकीनन बहुत खुशकिस्मत थे कि उनकी सबसे बड़ी औलाद में ऐसा एहसास जिम्मेदारी था। उसने अमेरिका में जब सालार की सर्जरी हो रही थी और उसके बाद वहां इमामा भी ठहर गई थी, तो इस सारे टाइम पीरियड में उसने अपने तीनों छोटे बहन भाइयों की परवाह किसी बाप ही की तरह की थी। सिकंदर, उस्मान और तैयबा सालार के बच्चों की तरबियत से पहले ही मुतासिर थे, लेकिन उनकी गैर मौजूदगी में जिब्रील ने जिस तरह से उनके घर पर अपने बहन भाइयों का ख्याल रखा था वो उनको मजीद मुतासिर कर गया था। इमामा ने अपने बच्चों से कहा था कि ये हमारा घर नहीं है, हम यहाँ मेहमान हैं और मेहमान कभी मेजबान को शिकायत का मौका नहीं देते। और उन चारों ने ऐसा ही किया था। तैयबा और सिकंदर को कभी उन चारों बच्चों के हवाले से किसी भी परेशानी का सामना नहीं करना पड़ा था और ना ही उनके हवाले से किसी इजाफी जिम्मेदारी का उन्हें एहसास हुआ था। वो तीनों ही अपने काम खुद ही कर लेते थे और रईसा की जिम्मेदारी उन तीनों ने आपस में बांटी हुई थी, क्योंकि उन चारों में वो सबसे छोटी थी और किसी हद तक अपने कामों के लिए वही दूसरों पर इन्हिसार करती थी। अपने बहन भाइयों की जिम्मेदारियां इस तरह अपने सर लेने ने जिब्रील को बहुत बदला था। एक 10 साला बच्चा कई महीने अपना खेल कूद, अपनी सरगर्मियां भुला बैठा था और यही वो वक्त था जब जिब्रील ज़हनी तौर पर भी बदलता चला गया था। 13 साल की उम्र में हाई स्कूल से डिस्टिंक्शन के साथ पास करके यूनिवर्सिटी जाने वाला वो अपने स्कूल का पहला स्टूडेंट था। और वो यूनिवर्सिटी सिर्फ डिस्टिंक्शन के साथ नहीं पहुंचा था, बल्कि वहां वो बिल गेट्स फाउंडेशन की एक स्कॉलरशिप पर पहुंचा था। वो पहली सीढ़ी थी जो मेडिसिन की तरफ जाते हुए उसने चढ़ी थी। सालार सिकंदर के खानदान का पहला परिंदा यूनिवर्सिटी पहुंच चुका था और साथ ही हुआ ये सीन खत्म। जी जनाब, अब अगला आ चुका है नेशनल स्पेलिंग बी कंपटीशन। आप लोगों को याद होगा कि छोटी रईसा ने कहा था कि वो अगले नेशनल स्पेलिंग बी कंपटीशन में हिस्सा लेगी और उसे जीत कर आएगी। तो ग्रैंड हयात होटल का बॉल रूम इस वक्त नेशनल स्पेलिंग बी के 93वें मुकाबले के फाइनलिस्ट का पहला राउंड मुनक्कद करवाने के लिए तैयार था। हमीन सिकंदर अपने टाइटल का दिफा कर रहा था और रईसा सालार उस मुकाबले में पहली बार हिस्सा ले रही थी। वो सालार सिकंदर के घर में चौथी ट्रॉफी लाने के लिए पुरजोश थी और सिर्फ वही थी जो पुरजोश थी। घर के बाकी अफराद तो बस फिक्रमंद थे और इस परेशानी की वजूहात दो थी। एक तो ये कि अगर वो ना जीत सकी तो, और अगर हमीन सिकंदर जीत गया तो। रईसा इस वक्त स्टेज पर अपने पहले लफ्ज के बोले जाने के इंतजार में थी और रईसा ने पूछे जाने वाले लफ्ज को बेहद गौर से सुना था। वो लफ्ज गैर मानूस नहीं था, वो उन्हीं अल्फाज में शामिल था जिसकी उसने तैयारी की थी। लेकिन रईसा की बैड लक और वो लफ्ज जो उसे दिया गया था उसके स्पेलिंग उसने गलत बताए थे। रईसा ने बेयकीनी के आलम में उस घंटी को सुना था जो लफ्ज गलत होने पर बजी थी और उसका रंग उड़ गया था। लेकिन उससे भी ज्यादा हमीद सिकंदर का रंग उड़ गया था, जिससे उसके बोलने के दौरान ही अंदाजा हो गया था कि उसने क्या गलती की थी। और हॉल में इमामा और सालार, जिब्रील और इनायत के साथ अजीब सी कैफियत में बैठे थे। यह गैर मुतवक्का नहीं था, वो उसकी तवक्का बहुत पहले से ही कर रहे थे। रईसा का फाइनल राउंड तक पहुंचना भी उसके लिए नाकाबिले यकीन ही था। उसने अपनी सलाहियतों से बढ़कर परफॉर्मेंस दिखाई थी, लेकिन किसी भी मरहले पर उसके बाहर होने का खदशा दिल में लेकर बैठे रहने के बावजूद अब जब उनके खदशात हकीकत का रूप धार रहे थे तो उन्हें तकलीफ हो रही थी। वो अभी मुकाबले से बाहर नहीं हुई थी, वापस आ सकती थी, मगर वो पहला मौका था जो रईसा ने सीधा मुंह पे खाया था और अब उसके असरात से बाहर निकलने के लिए उसे कुछ वक्त चाहिए था। हमीन उससे कुछ कुर्सियों के फासले पर था और उन दोनों के दरमियान कुछ और भी फाइनलिस्ट थे, लेकिन इसके बावजूद उसने उठकर रईसा की कुर्सी पर आकर उसका कंधा थपका था, उसे चेयर अप करने की कोशिश की थी। और फिर रईसा ने बेहद मध्यम
اور بے حد کمزور آواز میں حمین پہ یہ واضح کرنے کی کوشش کی کہ اسے سپیلنگ آتے تھے۔ حمین مجھے سپیلنگ آتی تھی، اور اس وقت وہ اس ایک جملے سے زیادہ کچھ نہیں کہہ پائی تھی۔ اسے پتا تھا کسی بھی وضاحت کا کوئی فائدہ نہیں تھا، اور وہ جب واپس آ کر بیٹھی تو اس میں اتنی ہمت نہیں رہی تھی کہ وہ دوسرے فائنلسٹ کے ساتھ بیٹھے اپنے ماں باپ اور بہن بھائی کو نظر اٹھا کر دیکھ سکتی، یہ احساس رکھنے کے باوجود کہ وہ بیک وقت اسے ہی دیکھ رہے ہوں گے۔ مقابلے سے ایک دن پہلے سالار نے اسے سمجھایا تھا کہ بیٹا یہ ایک کھیل ہے رئیسہ، اور اسے کھیل کی اسپرٹ کی طرح ہی لینا ہے، ہار جیت کھیل کا حصہ ہے۔ وہ جیسے ذہنی طور پر اسے گرنے کے لیے نہیں، گر کر اٹھنے کے لیے تیار کر رہے تھے۔ رئیسہ نے ہمیشہ کی طرح بے حد توجہ سے باپ کی بات سنی تھی، لیکن جو بھی تھا وہ 8 سال کی بچی تھی جس کے 3 بہن بھائی وہ ٹرافی جیت چکے تھے، اور جسے جیتنے کے لیے وہ اب آ چکی تھی میدان میں۔ اسے توقع تھی کہ وہ بھی جیت جائے گی۔ اس ناول میں بار بار یہ بات بہت بار کہی جا رہی ہے کہ رئیسہ غیر معمولی ذہانت نہیں رکھتی تھی، جبکہ جبریل، عنایہ اور حمین رکھتے تھے، جو کہ پرسنلی مجھے یہ چیز اچھی نہیں لگ رہی، اور میں اس پارٹ کو سکپ کر رہی ہوں جہاں پہ بار بار یہ بات کہی جا رہی ہے۔ ٹھیک ہے، ہمیں پتا ہے کہ سالار کے بچے غیر معمولی ذہانت رکھتے ہیں، لیکن اس چھوٹی بچی کی ایفرٹس کو تو سراہیں بھائی، بار بار لکھنے کی کیا ضرورت ہے؟ ہاں، آسمان سے تارے توڑ لانے کی باتیں ہو رہی ہیں اور پتہ نہیں کیا کچھ ہو رہا ہے، تو چلیے آگے بڑھتے ہیں۔ حمین سکندر، فیوریٹ کیریکٹر، اب سٹیج پر اپنے پہلے لفظ کے لیے کھڑا تھا، اور اس کا استقبال تالیوں کے ساتھ ہوا تھا۔ وہ اگر پچھلے سال کا ڈارلنگ آف دا کراؤڈ تھا تو اس سال بھی وہ ہاٹ فیوریٹ کے طور پر مقابلے میں کھڑا تھا، اور پچھلے سارے راؤنڈز میں اس نے مشکل ترین الفاظ کو حلوے کی طرح بوجھا تھا، اور اس سے ایسی ہی توقع اس راؤنڈ میں بھی کی جا رہی تھی۔ وہ پچھلے سال کا چیمپئن تھا، اپنے ٹائٹل کا دفاع کر رہا تھا، اور حمین کے لیے جو لفظ پہلا بولا گیا وہ اس نے آسانی سے حل کر لیا، اور رئیسہ نے بھی زیر لب کئی دوسرے فائنلسٹ کی طرح وہ لفظ ہجوں کی طرح درست طور پر ادا کیا تھا۔ رئیسہ نے سٹیج پر کھڑے حمین کو بولتے بولتے اچانک رکتے ہوئے دیکھا۔ اس کا خیال تھا کہ وہ آخری حرف سے پہلے شاید سوچنے کے لیے رکا تھا، اور یہ صرف اسی کا نہیں، پینل کا بھی خیال تھا جو فائنلسٹ کے لیے الفاظ بول رہے تھے۔ سب جیسے اسے سوچنے کے لیے ٹائم دے رہے تھے، اور حمین نے ایک لمحہ رکنے کے بعد اس لفظ کو ان سپیلنگ کے ساتھ اسی طرح ادا کیا تھا، اور پھر بیل بجی۔ ہال میں پہلے سکتا ہوا، پھر سرگوشیاں ابھری، اور پھر پروناؤنسر نے صحیح سپیلنگ ادا کیے، اور حمین نے سر جھکا کر جیسے اپنی غلطی کا اعتراف کیا اور اپنی کرسی کی طرف چلنا شروع کر دیا۔ وہ اس مقابلے کا پہلا اپسیٹ تھا۔ پچھلے سال کا چیمپئن اپنے پہلے لفظ کے ہجے کرنے میں ناکام رہا تھا، اور ہال میں بیٹھے سالار، امامہ، جبریل اور عنایہ بیک وقت اطمینان اور پریشانی کی ایک عجیب سی کیفیت سے گزرے تھے۔ وہ ایک ہی راؤنڈ میں رئیسہ کی ناکامی دیکھ کر حمین کی کامیابیوں پر تالیاں تو نہیں بجانا چاہتے تھے، اور انہیں یہ بجانی بھی نہیں پڑی تھیں، لیکن حمین سے لفظ نہ بوجھنا یہ غیر متوقع تھا۔ غیر متوقع سے زیادہ یہ صورتحال ان کے لیے غیر یقینی تھی، لیکن یہ انہیں اندازہ نہیں تھا کہ اس نے ایسا کیوں کیا۔ اس دن وہاں بیٹھے مقابلے کے آخر تک اسی صورتحال کا سامنا انہیں کرنا پڑے گا، انہیں اس چیز کا اندازہ نہیں تھا۔ رئیسہ اگلے 2 لفظ بھی نہیں بوجھ سکی تھی، اور حمین سکندر بھی۔ وہ دونوں فائنل مقابلے کے ابتدائی مرحلے میں ہی مقابلے سے آؤٹ ہو گئے تھے۔ رئیسہ کی یہ پرفارمنس تو غیر متوقع نہیں تھی، لیکن حمین سکندر کی ایسی پرفارمنس اس رات ایک بریکنگ نیوز تھی۔ پچھلے سال کا چیمپئن مقابلے سے آؤٹ ہو گیا تھا۔ حمین سکندر کے چہرے کا اطمینان اب ویسے کا ویسا تھا جیسے انہیں کوئی فرق ہی نہ پڑا ہو۔ رئیسہ کے پیچھے پیچھے وہ بھی مقابلے سے باہر ہونے کے بعد اپنے ماں باپ کے پاس آ کر بیٹھ گیا تھا، اور دونوں نے ان دونوں کو تھپکا اور تسلی دی، اور یہی کام جبریل اور عنایہ نے بھی کیا۔ انہوں نے اپنے چھوٹے بہن بھائی کا حوصلہ بندھایا اور کہنے لگے، بہت اچھے۔ ان لوگوں نے اس سال کے نئے چیمپئن کو بھی دیکھا تھا، اور ان انعامات کے ڈھیر کو بھی جو اس سال ان پر نچھاور کیے جا رہے تھے، اور پچھلے سال وہ حمین سکندر گھر لایا تھا۔ رئیسہ کا غم جیسے کچھ اور بڑھا تھا۔ وہ سالار سکندر کے خاندان کا نام روشن نہیں کر سکی تھی جیسے اس کے بڑے بھائی کرتے تھے۔ وہ ان جیسی شاید نہیں تھی، اور وہ پہلا موقع تھا جب رئیسہ کو احساس کمتری ہوا تھا، اور شدید قسم کا ہوا تھا۔ 8 سال کی عمر میں بھی وہ یہ جانتی تھی کہ وہ لیپالک تھی۔ سالار سکندر کے ایک دوست اور اس کی بیوی کے ایک حادثے میں مارے جانے کے بعد سالار اور امامہ نے اسے گود لیا تھا، اور یہ وہ بیک گراؤنڈ تھا جو رئیسہ سالار کو دیا گیا تھا، اور اس چیز نے اسے کبھی پریشان تو نہیں کیا تھا، اور نہ ہی
ان سوالوں پر اس نے کبھی غور کیا تھا؟ وہ ایک ایسے ملک اور معاشرے میں پرورش پا رہی تھی جہاں اس کے اسکول میں ہر تیسرا چوتھا بچہ اڈاپٹڈ ہوتا یا پھر سنگل پیرنٹ کی اولاد ہوتا۔ معاشرہ اسے کمپلیکس میں مبتلا نہیں کر سکا تھا اور گھر میں غیریت کا احساس اسے کبھی ہوا بھی نہیں تھا، لیکن پھر بھی وہ پہلا موقع تھا جب اسے خود ہی اس چیز کا احساس ہونے لگا تھا، جب خود ہی رئیسہ نے اپنے آپ کو ان سے کمتر سمجھا تھا۔ وہ جانتی تھی کہ وہ سب اس سے بہتر شکل و صورت کے تھے، اس سے بہتر ذہنی صلاحیت رکھتے تھے، وہ کسی بھی طرح ان کے ساتھ مقابلہ نہیں کر سکتی تھی، لیکن وہ ان کی طرح دنیا کے ساتھ بھی مقابلہ نہیں کر سکتی تھی۔ ان کے گھر میں لانے والی ٹرافیز، میڈل، سرٹیفکیٹ اور نیک نامی میں اس کا بہت تھوڑا حصہ تھا، جو اسے پہلے بھی محسوس ہوتا تھا، لیکن آج وہ پہلی بار اس پر رنجیدہ ہوئی تھی، اور اس رنجیدگی میں اس نے حمید سکندر کی ناکامی کے بارے میں غور ہی نہیں کیا تھا۔ نہ ہی اس نے گاڑی میں ہونے والی گفتگو پر غور کیا جو واپس گھر آتے ہوئے ہو رہی تھی۔ تبھی حمید نے اسے سرگوشی کی اور کہنے لگا، تم اداس ہو؟ اور رئیسہ نے اسی انداز میں جواب دیا، نہیں تو مجھے پتا ہے تم اداس ہو۔ حمید نے ایک اور سرگوشی کی اور رئیسہ کو پتا تھا وہ اس کے جھوٹ کو سچ نہیں مانے گا۔ ارے تم نیکسٹ ایئر جیت سکتی ہو، ہاں، اس نے جیسے رئیسہ کو ایک آس دلائی۔ مجھے پتا ہے لیکن اگلا سال بہت دور ہے، اس نے مدھم آواز میں کہا، اور حمید نے اس کی کمر میں گدگدی کرنے کی کوشش کی اور وہ سکڑ کر پیچھے ہٹی۔ اسے ہنسی نہیں آ رہی تھی اور نہ ہی وہ ہنسنا چاہتی تھی۔ یار دیکھو میں بھی تو ہار رہا ہوں نا۔ حمید کو اس کے موڈ کا اندازہ ہو گیا تھا۔ پھر وہ کہنے لگی، تم جیتے بھی تو تھے نا، اس نے جواباً کہا، اور چند لمحوں کے لیے حمید سے جیسے کوئی جواب نہیں بن پڑا، اور پھر اس نے کہا، ارے وہ تو یوں ہی تکا لگ گیا تھا میرا، اس نے جیسے اپنا ہی مذاق اڑاتے ہوئے کہا۔ اور رئیسہ جواب دینے کے بجائے گاڑی کھڑکی سے باہر دیکھتی رہی، یہ جیسے اعلان تھا کہ وہ اس موضوع پر مزید بات نہیں کرنا چاہتی، اور ساتھ ہی ہوا یہ سین ختم۔ اس رات سالار نے امامہ سے سونے سے پہلے کہا تھا کہ مجھے لگتا ہے کہ رئیسہ بہت زیادہ اپسیٹ ہے، اور پھر امامہ نے جواب دیا کہ ہاں میں جانتی ہوں، اور میں اسی لیے نہیں چاہتی تھی کہ وہ اس مقابلے میں حصہ لیتی جن میں وہ تینوں ٹرافیز جیت چکے ہیں، لیکن تم نے منع نہیں کیا اسے۔ ارے میں کیسے منع کرتا اسے، یہ کیسے کہہ دیتا اسے کہ تم نہیں جیت سکتی اس لیے تم مت حصہ لو، اور پھر وہ فائنل راؤنڈ تک پہنچی۔ انبیلیویبل، بہت اچھا کھیلی ہے وہ، یہ زیادہ اہم چیز نہیں ہے کیا؟ سالار نے اپنے ہاتھ سے گھڑی اتارتے ہوئے بیڈ سائڈ ٹیبل پر رکھ دی۔ تبھی ماما نے کہا، ہاں مجھے پتا ہے وہ بہت سمجھدار ہے اور 1-2 دن تک ٹھیک ہو جائے گی جب میں اسے سمجھاؤں گی، اور دیکھو حمید بھی تو ہارا ہے نا، لیکن اسے پرواہ تک نہیں، اسے تو اپنے سے زیادہ فکر بس رئیسہ کی ہی ہے۔ وہ ایک کتاب کے چند آخری رہ جانے والے صفحات پلٹ رہی تھی۔ پھر سالار نے بے حد اطمینان سے کہا، اسے فکر کیوں ہوگی، وہ تو اپنی مرضی سے ہارا ہے۔ اور صفحے پلٹتی ہوئے امامہ ٹھٹک گئی۔ کیا مطلب ہے تمہارا؟ سالار نے گردن موڑ کر اسے دیکھا اور مسکرایا، تمہیں اندازہ بالکل نہیں ہوا، مجھے لگا تمہیں پتا ہوگا۔ ارے کس بات کا؟ کہ وہ جان بوجھ کر ہارا ہے؟ نہیں ایسا نہیں ہو سکتا۔ امامہ نے خود سوال پوچھا اور پھر خود ہی جواب دینے لگی، اور پھر خود جواب کی تردید بھی کر دی۔ اچھا تم بے شک اس سے پوچھ لینا کہ ایسا ہو سکتا ہے یا نہیں، اس نے ایسا ہی کیا، میں جانتا ہوں اسے۔ سالار نے بحث کیے بغیر اس سے کہا، اور وہ اب سونے کے لیے لیٹ گیا تھا، اور امامہ ہکا بکا اس کا چہرہ دیکھتی رہی۔ پھر جیسے اس نے جھلا کر کہا، صحیح کہتے ہیں تم باپ بیٹا نا عجیب ہو، بلکہ عجیب ایک مہذب لفظ ہے تم دونوں کے لیے۔ اور سالار نے اسے چھیڑا اور کہنے لگا، تم جبریل کو مائنس کیوں کر جاتی ہو ہر بار؟ کروں گی نا، شکر ہے وہ حمین اور تمہاری طرح نہیں ہے، لیکن میری سمجھ میں نہیں آ رہا کہ حمین وہ کیوں اس طرح کرے گا بھلا؟ وہ اب بھی الجھی ہوئی تھی۔ ہاں نہیں سمجھ آ رہی نا تو بے شک پوچھ لینا اس سے کہ اس نے ایسا کیوں کیا ہے۔ اس میں اتنا پریشان ہونے والی کیا بات ہے؟ یہ کوئی فلسفی کا سوال تو ہے نہیں کہ جواب نہیں مل سکتا، صبح پوچھ لینا اس سے۔ سالار نے اب بھی اطمینان سے ہی کہا تھا، دیکھو اب بات کر ہی دی ہے تو پوری بھی کرو نا، جب تم نے یہ راز کھول ہی دیا ہے کہ وہ جان بوجھ کر ہارا ہے تو یہ بھی بتا دو کہ کیوں کیا ہے اس نے یہ سب۔
इमामा कुरेदे बगैर नहीं रह सकी। अच्छा, बता देता हूं, ये सब उसने रईसा के लिए किया है, सालार ने जवाबन उससे कहा था, और मुझे उस पर फख्र है। उसने आंखें बंद करके करवट ली और साइड टेबल लैंप ऑफ कर दिया। वो अंधेरे में उसकी पुश्त को घूर कर रह गई थी। वो गलत नहीं कहती थी, वो दोनों बाप बेटा ही अजीब थे, बल्कि अजीब एक मुहज्जब लफ्ज था उन दोनों के लिए। और साथ ही हुआ ये सीन खत्म। अगले सीन में अभी तक रईसा परेशान ही थी। वो रात को सो भी नहीं पा रही थी। तभी इनाया ने उसे एक किताब खोले स्टडी टेबल पर बैठे देखकर पूछा, रईसा तुम सो क्यों नहीं रही? उसने मुड़े बगैर इनाया की तरफ देखे बगैर जवाब दिया और कहने लगी, मैं बस वो अल्फाज देखना चाहती हूँ और याद करना चाहती हूँ जो मुझे नहीं आते थे। और इनाया उसे देखकर रह गई। उन्हें अभी घर वापस आए 1 घंटा ही हुआ था और वो एक बार फिर से किताब लेकर बैठ गई थी। और वो इनाया के कमरे में ही सोती थी। और जिब्रील के घर से जाने के बाद से स्टडीज में हेल्प की बुनियादी जिम्मेदारी अब इनाया पर ही आ गई थी। तुमने पहले ही बहुत मेहनत किया रईसा, ये सिर्फ तुम्हारी बदकिस्मती थी। और इनाया को अंदाजा नहीं हुआ वो उसे तसल्ली देने के लिए जिन अल्फाज का इंतखाब कर रही थी वो बड़े गलत थे। वो अल्फाज रईसा के दिमाग में जैसे खुब के रह गए थे। और फिर इनाया उसे कहने लगी, अब सो जाओ, देयर इज ऑलवेज अ नेक्स्ट टाइम, अगली बार जीत जाओगी तुम इंशाल्लाह। इनाया ने किसी बड़े की तरह उसकी पुश्त को थपका था और वह कहने लगी, नहीं मैं नहीं सो सकती। मध्यम आवाज में रईसा ने जैसे इनाया से कहा। वो अभी तक वैसे ही बैठी थी और इनाया की तरफ पुश किए किताब स्टडी टेबल पर खोल कर टिकाए, जहां एक सफ़े पर वो लफ्ज चमक रहा था जिसके हिज्जे न कर सकने की वजह से वो मुकाबले से आउट हो चुकी थी। और इनाया को यूं लगा जैसे रईसा की आवाज फर्राई हुई थी। उसे लगा उसे गलत फहमी हुई थी, लेकिन वो गलत फहमी नहीं थी। रईसा ने किताब बंद करके टेबल पर रखी और वहां से उठकर वो बिस्तर पर आई और ऊंधे मुंह लेट कर उसने बिलक बिलक कर रोना शुरू कर दिया। और इनाया रईसा की यह हालत देखकर उसके पास आई और कहने लगी, अरे रईसा, रईसा मत रो प्लीज। रईसा छोटी छोटी बातों पर रोने वाली बच्ची नहीं थी और वो मुकाबले में हारने के बाद स्टेज से हटने पर भी दूसरों की तरह बिल्कुल भी नहीं रोई थी। फिर अब इस वक्त उसे यह अंदाजा नहीं था कि रईसा अपने बदकिस्मत होने पर रो रही थी। इमामा लाउंज में होने वाली खड़खड़ाहटों को सुनकर रात के इस वक्त बाहर निकल आई थी जब वो तहज्जुद के लिए उठी थी। और वहां पे हमीन को देखकर वो कहने लगी, तुम क्या कर रही हो इस वक्त यहां? वैसे तो जिब्रील वीकेंड पर घर आया हुआ था और कई बार वो अक्सर रात के इस पहर पढ़ने के लिए जागता था और फिर कुछ न कुछ खाने के लिए किचन में भी जाता था। लेकिन इस वक्त जिब्रील नहीं, हमीन था वहां पे। और वो किचन काउंटर के सामने पड़े एक स्टूल पर बैठा स्लीपिंग सूट में मलबूस आइसक्रीम का 1 लीटर वाला कैन खोले उसमें से आइसक्रीम खा रहा था। इमामा को सवाल करने के साथ ही जवाब मिल गया था और उसने उसके कुछ कहने से पहले बेहद खफकी के आलम में काउंटर के सामने आते हुए उससे कहा, हमीन ये वक्त है आइसक्रीम खाने का और वो भी इस तरह से। उसका इशारा उसके कैन के अंदर ही आइसक्रीम खाने की तरफ था। मैंने सिर्फ एक स्कूप खानी थी। वो मां के यकदम नमूदार होने और अपनी इस तरह पकड़े जाने पर गड़बड़ाया। लेकिन ये खाने का कोई वक्त नहीं है बेटा। इमामा ने उसके हाथ से चम्मच लिया और ढक्कन से कैन बंद करने लगी। अभी तो वाकई एक चम्मच ही खाई है मैंने मामा, वो बेख्तियार कर रहा। आप दांत साफ करके सोना, चलो जाओ। इमामा ने उसके जुमले को नजरअंदाज करते हुए कैन को वापस फ्रीजर में रख दिया और हमीन जैसे एहतजाजन उसी अंदाज में स्टूल पर बैठा रहा। एक तो मामा मैं आज हारा और मैंने अपना टाइटल खो दिया, दूसरा आप मुझे आइसक्रीम के 2 स्कूप्स तक नहीं लेने दे रही। अब ऐसे करेंगी आप? उसने जैसे मां से एहतजाजन कहा और वो चंद लम्हों के लिए काउंटर के दूसरी तरफ खड़ी उसकी आंखों में आंखें डाले उसे देखती रही और फिर उसने मदम आवाज में कहा, टाइटल तो बेटा आपने अपनी मर्जी से खोया है, वो तो आपकी अपनी चॉइस थी ना। और हमीन को जैसे करंट लगा था। वो मां को देखता रहा और फिर उसने कहा, आपको किसने बताई ये बात? तुम्हारे लिए जानना जरूरी नहीं है, इमामा ने उससे कहा। ऑल राइट, मुझे भी पता है कि आपको किसने बताया ये।
اس نے ماں سے نظریں ملائے بغیر کہا، کس نے؟ امامہ پوچھے بغیر نہیں رہ سکی۔ آف کورس بابا نے، اور کس نے؟ اس کا جواب کھٹاک سے آیا تھا اور وہ دونوں باپ بیٹا ایک دوسرے کو ہاتھ کی پشت کی طرح جانتے تھے۔ بہت غلط کام تھا، تمہیں یہ نہیں کرنا چاہیے تھا۔ امامہ نے جیسے اسے ملامت کرنے کی کوشش کی۔ تم نے یہ کیا ہی کیوں بیٹا؟ آپ جانتی ہیں ممی، وہ اسٹول سے اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ ہاں، رئیسہ کے لیے نا؟ امامہ نے وہ جواب دیا جس کی طرف اس نے اشارہ کیا تھا۔ ماما، میں نے فیملی کے لیے کیا، جواب کھٹاک سے آیا تھا۔ آپ ہی نے تو سکھایا تھا اپنے بہن بھائیوں سے مقابلہ نہیں ہوتا، اگر میں جیت جاتا تو اسے ہرا کر ہی جیتتا نا، اسے بہت دکھ ہوتا اور میں اسے دکھ نہیں دے سکتا، آپ کو پتا ہے نا، میری ٹاپ سیکرٹ بیسٹ فرینڈ ہے وہ۔ اور امامہ بول نہیں سکی۔ وہ 10 سال کا تھا لیکن بعض دفعہ وہ 100 سال کی عمر والوں جیسی باتیں کرتا تھا۔ اس کی سمجھ میں نہیں آیا وہ اس سے کیا کہتی، ڈانٹتی، داد دیتی، نصیحت کرتی۔ حمید سکندر لاجواب نہیں کرتا تھا بلکہ بے بس ہی کر دیتا تھا۔ اچھا خیر چھوڑے ماما، اوکے میں جاتا ہوں، گڈ نائٹ۔ وہ وہاں سے چلا گیا اور امامہ اسے جاتے ہوئے بس دیکھتی ہی رہی۔ ان سب کا حمید کے بارے میں جو خیال تھا کہ وہ صرف اپنے ہی بارے میں سوچتا تھا اور وہ لاپرواہ تھا، حساس نہیں تھا، یا پھر نہ ہی وہ دوسروں کا زیادہ احساس کرتا تھا، یہ سب غلط تھا۔ بڑوں کے بعض خیالات اور بعض انداز سے یہ بچے بڑے غلط موقع پر غلط ثابت کرتے ہیں۔ امامہ چپ چاپ کھڑی بس اسے جاتا دیکھتی رہی، اور سالار نے ٹھیک کہا تھا، اسے اپنی اولاد پر واقعی فخر ہوا تھا۔ اور ساتھ ہی ہوا یہ سین ختم۔ اگلے سین میں عنایہ سالار سے یعنی اپنے بابا سے کچھ کہہ رہی ہوتی ہے، اور وہ کہتی ہے، بابا آپ رئیسہ سے بات کر سکتے ہیں؟ عنایہ نے 1-2 دن بعد سالار سے کہا۔ وہ اس وقت ابھی آفس سے واپس آیا تھا اور کچھ دیر میں اسے کہیں جانے کے لیے نکلنا تھا جب عنایہ نے اسے یہ بات کہی۔ عنایہ نے بغیر کسی تمہید باندھے یہ بات کر دی۔ ہاں لیکن کس بارے میں؟ سالار نے جیسے کچھ حیران ہو کر پوچھا، اور وہ فوری طور پر اس کے ذہن میں ایسی کوئی بات نہیں آئی تھی جس پر اسے رئیسہ سے بات کرنے کی ضرورت تھی۔ بابا وہ بہت زیادہ اپسیٹ ہے، وہی اسپیلنگ بی کی وجہ سے۔ عنایہ نے اس کو بتانا شروع کیا۔ آپ کو پتہ ہے میں اس کو سمجھا رہی ہوں لیکن مجھے لگتا ہے کہ وہ میری بات سمجھ نہیں پا رہی ہے۔ وہ دوبارہ اسپیلنگ بی میں حصہ لینا چاہتی ہے اور وہ ہر روز رات کو بیٹھ کر تیاری کرتی رہتی ہے اور مجھے بھی کہتی ہے کہ میں اسے تیاری کرواؤں۔ بابا اب آپ ہی اسے سمجھائیں نا۔ عنایہ اب اسے تفصیل سے مسئلہ سمجھا رہی تھی، اور پھر اچانک سے سالار کو یاد آیا، لیکن پہلے تو حمید تیاری کروا رہا تھا نا اسے۔ ہاں حمید اور میں نے دونوں نے ہی کروائی تھی، لیکن اب وہ حمید سے کچھ بھی سیکھنا نہیں چاہتی۔ وہ مجھ سے کہتی ہے کہ میں اسے تیاری کرواؤں۔ بابا مجھے تیاری پر اعتراض نہیں ہے، لیکن مجھے نہیں پتا کہ اسے دوبارہ حصہ لینا چاہیے یا پھر نہیں۔ اگر آپ سمجھ رہے ہیں نا، اور ابھی تو 1 سال بھی پڑا ہے اس مقابلے میں، اسے اپنی سٹڈیز پر زیادہ دھیان دینا چاہیے۔ عنایہ دھیمے لہجے میں باپ کو سب بتاتی چلی گئی، اور سالار کو غلطی کا احساس ہوا۔ اسے رئیسہ سے فوری طور پر بات کرنی چاہیے تھی۔ یہ اس کی غلط فہمی تھی شاید کہ وہ 1-8 دن میں ٹھیک ہو جائے گی، اور اس نے پھر فوراً عنایہ سے کہا اسے بھیجو۔ وہ چلی گئی اور سالار نے اپنی گھڑی دیکھی، اس کے پاس 20 منٹ تھے گھر سے نکلنے کے لیے۔ وہ کپڑے پہلے ہی تبدیل کر چکا تھا اور اب کچھ فائلیں دیکھ رہا تھا۔ رئیسہ اور عنایہ امامہ کی نسبت اس سے زیادہ قریب تھی۔ انہیں جو بھی اہم بات کرنی ہوتی تھی وہ امامہ سے بھی پہلے سالار سے کرتی تھی۔ اتنے میں دروازے پر دستک ہوئی اور رئیسہ اندر داخل ہوئی۔ جی بابا آپ نے بلایا؟ ہاں آؤ بیٹا بیٹھو۔ صوفے پر بیٹھتے ہوئے سالار نے استقبالی انداز میں اپنا ایک بازو پھیلایا تھا۔ وہ اس کے قریب صوفے پر آ کر بیٹھ گئی۔ سالار نے اسے صوفے سے اٹھا کر سامنے بڑی سینٹر ٹیبل پر بٹھا دیا۔ وہ کچھ جذبس ہوئی تھی لیکن اس نے احتجاج نہیں کیا تھا۔ وہ دونوں اب بالکل آمنے سامنے تھے، اور سالار کچھ دیر کے بعد خاموشی سے اسے بس دیکھتا رہا۔ گول شیشوں والی اینک سے اسے دیکھتے ہوئے وہ ہمیشہ کی طرح بے حد توجہ سے اس کی بات سننے کی منتظر رہتی تھی۔ اس کے گھنے سیاہ بالوں میں بندھا ہوا ربن تھوڑا سا ڈھیلا تھا، اور ماتھے پر آنے والے بالوں کو روکنے کے لیے رنگ برنگی ہیئر پن سے اس کا سر بھرا ہوا ہوتا تھا، اور یہ عنایہ ہی کا کارنامہ تھا۔ رئیسہ کو ربنز پسند تھے، اور سالار کو یاد بھی نہیں تھا کہ وہ اس کے لیے کتنے ربنز خرید چکا تھا، لیکن ہر روز نہ بدلے جانے والے کپڑوں کے ساتھ میچنگ ربنز دیکھ کر اسے اندازہ ہوتا تھا
کہ رئیسہ اس معاملے میں خود کفیل تھی۔ سالار نے اس کے بالوں کے ربن کی گرہ ٹھیک کی اور ہاتھ سے اس کے بالوں کو سنوارا اور پھر کہنے لگا، عنایہ نے مجھے بتایا کہ تم اپسیٹ ہو۔ اور پھر وہ یکدم نادم ہوئی اور کہنے لگی، نہیں ایسا تو نہیں ہے بابا۔ اس نے گڑبڑا کر سالار سے کہا اور سالار اسے دیکھتا رہا۔ رئیسہ نے کچھ لمحے اس کی آنکھوں میں دیکھنے کی کوشش بھی کی اور پھر نظریں چرا لی۔ پھر جیسے کچھ مدافعانہ انداز میں ہتھیار ڈالتے ہوئے کہا، میں اپسیٹ تو نہیں ہوں، یہ تو بہت چھوٹی سی بات ہے بابا۔ اس نے اب سر جھکا لیا تھا۔ اگر چھوٹی سی بات ہے تو پھر اپسیٹ کیوں ہو؟ سالار نے جواباً پوچھا۔ بابا میں ہارنے پہ اتنا اپسیٹ نہیں ہوں، میں اپسیٹ اس لیے ہوں کیونکہ میں بدقسمت ہوں۔ اس نے بے حد ہلکی آواز میں کہا اور سالار بول ہی نہیں سکا۔ اس سے اس جملے کی توقع نہیں تھی اسے۔ ایسے نہیں کہتے رئیسہ بیٹا، آپ کو کس نے کہا یہ؟ سالار سیدھے بیٹھے بیٹھے آگے کو جھکایا اور اب کوہنیاں اپنے گھٹنوں پر ٹکائے اس کے دونوں ہاتھ پکڑے ہوئے تھا۔ اس کے ہاتھوں پر آنسوں کے قطرے گرے تھے۔ وہ سر جھکائے باپ کے سامنے بیٹھی اب رو رہی تھی۔ اس کے گلاسز دھندلا گئے تھے اور سالار کو بہت تکلیف ہوئی یہ دیکھ کر۔ یہ پہلا موقع تھا جب اس نے رئیسہ کو اس طرح روتے ہوئے دیکھا تھا، ورنہ عنایہ ہی تھی جو بات بات پر رو پڑتی تھی، لیکن رئیسہ نہیں۔ اور وہ ہچکیوں کے درمیان کہہ رہی تھی، میں ہوں بابا، میں بدقسمت ہوں۔ نہیں بیٹا، تم بدقسمت نہیں ہو۔ سالار نے اس کے گلاسز اتارتے ہوئے میز پر رکھا اور رئیسہ کو اٹھا کر گود میں بٹھا لیا۔ وہ باپ کی گردن میں بازو ڈالے اس کے ساتھ لپٹی ہوئی رو رہی تھی، جیسے وہ سپیلنگ بی آج ہی ہاری تھی۔ اور سالار کچھ بھی کہے بغیر اسے تھپکتا رہا۔ اور وہ ہچکیوں کے درمیان اس نے رئیسہ کو یہ بھی کہتے سنا، میں نے آپ کو شرمندہ کیا ہے بابا۔ بالکل بھی نہیں رئیسہ بیٹا، مجھے تم پر فخر ہے، سالار نے کہا۔ اور امامہ بالکل اسی لمحے کمرے کا دروازہ کھول کر اندر آئی تھی اور وہیں ٹھٹک گئی تھی۔ سالار نے ہونٹوں پر انگلی کے اشارے سے اسے خاموش رہنے کا کہا تھا، اور رئیسہ کہہ رہی تھی، بابا آپ کو پتہ ہے میں نے اتنی محنت کی تھی، لیکن میں کبھی حمین، جبریل بھائی اور عنایہ آپی کی طرح کچھ بھی جیت نہیں سکتی، کیونکہ میں لکی نہیں ہوں نا۔ اور وہ اس کے سینے میں منہ چھپائے اپنے دل کی بھڑاس نکال رہی تھی۔ سالار کی طرح امامہ کو بھی عجیب تکلیف ہوئی تھی اس کی اس بات سے۔ وہ صوفے پر آ کر سالار کے برابر بیٹھ گئی تھی اور کافی کا وہ مگ اس نے ٹیبل پر رکھ دیا جو وہ سالار کو دینے آئی تھی۔ یہ سالار نہیں تھا، امامہ تھی جس نے رئیسہ پر جان ماری تھی، اسے بولنا اور درست بولنا سکھانے کے لیے، اسے پڑھنا لکھنا سکھانے کے لیے۔ سالار نے تو بس اسے صرف گود لیا تھا، لیکن امامہ نے اس کی زندگی بدل دی تھی اور اس کا خیال تھا اب سب کچھ ٹھیک تھا۔ لیکن وہ فرق جو وہ اپنے آپ میں اور ان تینوں میں دیکھ رہی تھی، اس نے ان دونوں کو ہی پریشان کیا تھا۔ واقعی میں آج کل بچے ان چھوٹی چھوٹی باتوں پر بہت زیادہ غور کرتے ہیں، اور پچھلے دنوں جو میں نے اپنے چینل پر ایک سٹوری اپلوڈ کی تھی سائیکو تھراپی سے ریلیٹڈ، وہ بھی اسی بارے میں تھی کہ ایک گھر میں ایک بچی کو بہت زیادہ توجہ دی جاتی تھی لیکن دوسری کو کم توجہ دی جاتی تھی، جس کی وجہ سے بچے بہت سے سائیکولوجیکل ایشوز کا شکار ہو جاتے ہیں، احساس کمتری کا شکار ہو جاتے ہیں۔ تو ماں باپ کو چاہیے کہ وہ بچوں کو اپریشیٹ کریں، چھوٹی سے چھوٹی بات پہ ان کی حوصلہ افزائی کریں۔ خیر وہ رونے دھونے کے بعد اب خاموش ہو گئی تھی۔ سالار نے اسے خود سے الگ کرتے ہوئے کہا، اب بس، اب ہمارا بچہ اور نہیں روئے گا۔ رئیسہ نے گیلے چہرے کے ساتھ سر ہلایا۔ اس کے بال ایک بار پھر بے ترتیب تھے، ربن ایک بار پھر ڈھیلا ہو چکا تھا، اور سالار سے الگ ہوتے اس نے امامہ کو دیکھا تھا اور جیسے کچھ اور نادم ہوئی تھی، اور سالار نے اسے ایک بار پھر ٹیبل پر بٹھا دیا۔ اچھا اب بتاؤ، تمہیں کیوں لگتا ہے کہ وہ تینوں لکی ہیں اور تم نہیں؟ سالار نے اسے بٹھانے کے بعد اس کے گلاسز اٹھا کر ٹشو سے ان کے گیلے شیشے رگڑتے ہوئے سے پوچھا، بابا کیونکہ وہ جس بھی چیز میں حصہ لیتے ہیں وہ جیت جاتے ہیں اور میں نہیں جیت پاتی۔
वो एक बार फिर से रंजीदा हुई। देखे ना, वो एग्जाम्स में मुझसे ज्यादा अच्छे ग्रेड्स लेते हैं और मैं कभी भी A+ नहीं ले सकती। मैं कोई भी ऐसा काम नहीं कर सकती जो वो नहीं कर सकते, लेकिन वो बहुत से ऐसे काम कर सकते हैं जो मैं नहीं कर सकती। 8 साल की वो बच्ची औसत दर्जे की ज़हानत रखती थी, लेकिन उसका तज्जिया बहुत उम्दा था। तभी सालार उसे बहुत ही प्यार से समझाने लगा, और ये बात वाकई आजकल वालिदैन को अपने बच्चों को समझानी भी चाहिए कि दुनिया में सिर्फ हर मुकाबला जीतने वाला लकी नहीं होता, सब कुछ कर पाने वाला भी लकी नहीं होता। लकी वो होते हैं जिन्हें ये पता चल जाए कि वो किस काम में अच्छे हो सकते हैं और फिर वो उस काम में कोशिश करें और फालतू कामों में अपनी एनर्जी जाया ना करें। और सालार बिल्कुल ठीक कह रहा था। आजकल कुछ वालिदैन ऐसे करते हैं ना कि वो बच्चों पे अपनी मर्जी थोप देते हैं और कहते हैं कि बेटा बस तुमने CSS करना है तो बस करना ही है। वो ये नहीं देखते कि उनका बच्चा इतना नहीं कर सकता। अगर कोई और कर सकता है तो जरूरी नहीं कि उनका बच्चा भी कर सकता है। हर जॉब हर इंसान के लिए नहीं होती है, लेकिन वहां पे ये बात मैं ये जरूर कहूंगी कि हर इंसान में कोई ना कोई एक खास सलाहियत जरूर होती है, कुछ ना कुछ गॉड गिफ्टेड ऐसी सलाहियत, ऐसी क्रिएटिव चीज उसमें जरूर होती है जिसको उजागर करने की जरूरत है। माँ बाप को बच्चों के अंदर से ये चीजें निकालने की जरूरत है कि वो जाने कि उनमें क्या खास है, और अगर उस अपने खास चीज पे वो काम करें, उस पे महारत हासिल करें, तो वो यकीनन उस फील्ड में आगे बहुत जा सकते हैं। किसी को अगर आर्ट्स में इंटरेस्ट है तो जरूरी नहीं कि वह साइंसेस ही पढ़े, वो आर्ट्स में आगे जा सकता है। तो इस चीज को समझने की यहाँ पे बहुत ज्यादा जरूरत है। और फिर वो उसे कहने लगे कि तुमने बहुत अच्छी कोशिश की, लेकिन बस तुम स्पेलिंग बी में उतना ही अच्छा परफॉर्म कर सकती थी। वहां कुछ बच्चे ऐसे होंगे जो तुमसे ज्यादा अच्छे थे और उन्होंने तुम्हें हरा दिया, लेकिन उन दर्जनों बच्चों का सोचो जिन्हें तुम हराकर फाइनल राउंड में पहुंची थी। क्या तुम ये कहोगी कि वो बच्चे भी बदकिस्मत थे? वो क्या ये सोच लें कि वो हमेशा हारे हींगे? सालार उससे पूछ रहा था और रईसा ने बेसाख्ता सर नफी में हिलाया। देखो, हमीन, जिब्रील और इनाया कभी स्पोर्ट्स में इतने नुमाया नहीं रहे जितने बहुत से दूसरे बच्चे हैं, इसलिए ये मत कहो कि वो सब कर सकते हैं। वो सब नहीं कर सकते। इस पर इमामा ने उसे समझाया और रईसा ने सर हिलाया, क्योंकि बात तो ठीक थी। वो स्पोर्ट्स में अच्छे थे, लेकिन वो स्पोर्ट्स में अपने स्कूल्स के सबसे नुमाया स्टूडेंट्स नहीं थे। तुम्हें अभी ये देखना है कि तुम किस चीज में बहुत अच्छा कर सकती हो, और फिर तुम्हें उसी चीज में दिल लगाकर काम करना है। कोई भी काम इसलिए नहीं करना कि वो जिब्रील, हमीन और इनाया कर रहे हैं, बल्कि इसलिए करना है क्योंकि वो तुम कर सकती हो, तुम्हारा उसमें इंटरेस्ट है और तुम उसे करके ही रहोगी। सालार ने बेहद संजीदगी से कहा था। और हां, यह भी जरूरी नहीं होता कि सिर्फ A+ वाला ही जिंदगी में बड़े काम करे। बड़ा काम और कामयाबी तो अल्लाह की तरफ से होती है। तुम दुआ किया करो कि अल्लाह तुमसे बहुत बड़े बड़े काम करवाए और तुम्हें बहुत सारी कामयाबियां दे। रईसा ने उन ग्लासेस को ठीक किया जो सालार ने अब उसे लगाए थे। अपने पे यकीन रखो, तुम रईसा हो, तुम जिब्रील, हमीन या इनाया नहीं हो। और हां, तुम उनसे अलग हो, बहुत अलग। और यही सबसे अच्छी चीज है, अलग होना। और जिंदगी स्पेलिंग बी का एक मुकाबला नहीं होता जिसमें कुछ अल्फाज के हिज्जे करके टाइटल जीतने के बाद हम खुद को लकी और फिर ना जीतने पर बदकिस्मत समझें। वो अब उसके बाल ठीक करते हुए उसका रिबन दोबारा बांध रहा था। याद रखो, जिंदगी में अल्फाज के हिज्जे करने के अलावा भी बहुत सारी सलाहियतें चाहिए, एक दो नहीं। और तुम्हारे पास बहुत सारी सलाहियतें हैं और भी आएंगी इंशाल्लाह। तुम एक स्टार की तरह रोशन होगी, जिस भी जगह जाओगी, जो भी करोगी। हां, और रईसा की आंखें, चेहरा और होंठ बैक वक्त चमके थे।
यहाँ पे मैं पूरा क्रेडिट दूंगी मुसन्निफा उमेरा अहमद को। उन्होंने ये जो बातें लिखी हैं, दिल को छू लेने वाली बातें हैं। ये सारी बातें आप सब लोग फिंगर टिप्स पे याद कर लें, और जब कहीं जो भी आपको थोड़ा सा भी डिसअपॉइंटेड नजर आए, उदास नजर आए, तो उसे चेयर अप करने के लिए इनमें से बहुत सारे अल्फाज हर सिचुएशन से रिलेट कर सकते हैं, तो आपको करने चाहिए। हो सकता है आपकी किसी भी एक बात से किसी की जो बुरी सिचुएशन चल रही है उसमें वो थोड़ा सा बूस्ट अप हो जाए और मोटिवेशन उसे मिल जाए। और यहाँ पे सिलसिला खत्म नहीं हुआ। लकी और जो बदकिस्मती में फर्क है वो भी यहाँ करना बहुत जरूरी था। और आगे वो कहने लगे, पता है सही मानों में लकी कौन होता है? वो जिसकी अच्छाई और इखलाक लोगों को उसे याद रखने पर मजबूर कर दे। और तुम मेरी बहुत अच्छी और बहुत इखलाक वाली लकी बेटी हो। वो अब टेबल से उतरकर बाप के गले लगी थी और उसकी समझ में आ गया था कि वो उसे क्या समझाना चाह रहे थे, उसे अब क्या करना था। और फिर वो कहने लगी, यस बाबा, हाँ मैं हूं लकी। उसने बड़ी गर्मजोशी से सालार से कहा और उससे अलग होकर वो मामा के गले लगी और इमामा ने उसकी हेयर पिन्स निकालकर एक बार फिर से ठीक की। सालार ने कॉफी के 2 घूंट भरे, फिर उसे अधूरा छोड़कर वहां से चला गया क्योंकि उसे ताखीर हो रही थी। और सालार को जाने के बाद रईसा ने मामा से पूछा, बाबा मुझसे खफा तो नहीं हुए ना? और मामा ने जवाबन कहा, बिल्कुल भी नहीं खफा हुए, लेकिन तुम्हारे रोने से हमारा दिल बहुत दुखा है। उसने मामा से वादा किया और कहने लगी, आई एम सॉरी मम्मी, मैं दोबारा कभी नहीं करूंगी ऐसे। हाँ मैं रोऊंगी भी नहीं अब। यस, ये हुई ना बात, तुम हमारी बहादुर बेटी हो। इनाया आपी की तरह बात बात पर रोने वाली तो बिल्कुल नहीं हो। रईसा ने पुरजोश अंदाज में सर हिलाया। उसके माँ बाप उसे सबसे ज्यादा बहादुर और इखलाक वाला समझते थे और इसे पता ही नहीं था। वो बातचीत 8 साला रईसा के जहन में बस नक्श हो गई थी। इमामा और सालार को दोबारा कभी उसको ऐसी किसी बात पर समझाना नहीं पड़ा था। उसे अब यह तय करना था कि वो किस काम में अच्छी थी, किस काम में आगे बढ़ सकती थी। उसके बाप ने उससे क्या कहा था कि वो खुशकिस्मत है, और खुशकिस्मत वो था जो ये बूझ लेता है और फिर अपनी एनर्जी किसी और चीज में जाया करने के बजाय उसे काम में लगाता है। रईसा भी लकी थी और अब लकी की इस नई तारीफ पर पूरा उतरने की जदोजहद में वो मसरूफ हो गई थी। जी तो बताइए, क्या आप भी लकी हैं? क्या आपने कभी जानने की कोशिश की कि आप सबसे ज्यादा क्या अच्छा काम कर सकते हैं, या फिर आप भी रेस में लगे हुए हैं कि उससे आगे बढ़ना है बजाय इसके कि ये देखने के कि मैं क्या अच्छा कर सकता हूँ? कमेंट बॉक्स में आज की एपिसोड कैसी लगी जरूर बताइएगा। मुझे ये एपिसोड बहुत अच्छी लगी, बहुत ज्यादा मोटिवेशन लेवल इसका हाई था। उम्मीद है कि आप लोगों को भी पसंद आई होगी, और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मिलते हैं अगले एपिसोड में, तब तक के लिए रखिए अपना बहुत सारा ख्याल। अल्लाह हाफिज।